السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دو دروس میں آپ سے میں نے شیئر کیا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا حب اہل بیت, پھر امام مالک کا حب اہل بیت. آج شیئر کرتا ہوں مختصراً امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا حب اہل بیت یا محبت اہل بیت. امام شافعی پر اہل بیت کی محبت و مودت کی وجہ سے بعض لوگوں نے ان کے زمانے میں ان پر شیعت کا اور رافضیت کا فتویٰ لگایا اور تہمت لگائی. یاد رہے کہ چاروں آئمہ فقہ کی فطرت میں محبت اور مودت اہل بیت تھی. ان کے علم اور ایمان کے خمیر میں محبت و مودت اہل بیت شامل تھی. امام شافعی نے اپنے دیوان میں ایک رباعی لکھی ہے, وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں اس درس میں, اور یہ کافی ہے. اس سے زیادہ مجھے اور کچھ امام شافعی کے بارے میں حب اہل بیت سے متعلق بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو وہ رباعی میں چند اشعار ہیں, وہ آپ سے شیئر کرتا ہوں. وہ لکھتے ہیں, یا آل بیت رسول اللہ حبکم فرد من اللہ فی القرآن انزلہ, کہ اے اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تمہاری محبت اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرض کر دی ہے اور اس کا حکم قرآن میں نازل ہوا ہے. مزید برآں لکھتے ہیں, یکفیکم من عظیم الفخر انکم من لم یصلی علیکم لا صلاۃ لہ, اے اہل بیت, تمہاری عظمت اور تمہاری شان اور تمہاری مکانت کی بلندی کے لیے اتنی دلیل کافی ہے کہ جو تم پر درود نہ پڑے اس کی نماز نہیں ہوتی. ایک اور مقام پر فرماتے ہیں, یہ تو رباعی ہو گئی نا, ایک اور مقام پر فرماتے ہیں, ان کان رفضا حب آل محمد فلیشہد الثقلان انی رافض, کہ اگر آل محمد سے محبت کرنا رافضیت اور شیعت ہے تو سارا جہان جان لے کے میں شیعہ ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. اب اس سے بڑی دلیل اور کیا ہوگی؟ انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں بات کریں گے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور محبت اہل بیت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.